السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. ناظرین کرام، آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی نشست کا موضوع ہے تکبر کی ہلاکتیں. ناظرین کرام، تکبر کی کئی ہلاکتیں ہیں، تکبر کے کئی اسباب ہیں جس کی وضاحت قرآن و سنت میں کی گئی ہے. ایک انسان پر جب تکبر کا نشہ آ جاتا ہے، ایسی صورت میں اس کے اثرات بھی لوگوں کو نظر آنے لگتے ہیں. کئی ایسے اثرات ہیں جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہاں، اس کے اندر تکبر گھر کر چکا ہے. اور وہ انسان بھی جس کے اندر تکبر ہے، وہ دیکھتا ہے کہ میرے اندر یہ چیزیں آ چکی ہیں، تو یقیناً یہ غرور اور تکبر کی صفات ہیں، مجھے اس سے بچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کی مجھے تاکید کی ہے. وہ کون صفات ہیں، وہ کون سی چیزیں ہیں جو ایک متکبر کی زندگی سے چھلکتی ہیں، ظاہر ہوتی ہیں؟ زمانہ جس کو دیکھتا ہے اور اس کو چاہیے کہ وہ خود بھی محسوس کرے. جس میں سے ایک یہ ہے، ایک انسان کی زندگی میں اگر تکبر گھر کر جاتا ہے، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے اور جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت سے مکرنے لگتا ہے، دوری اختیار کرنے لگتا ہے. دین سے جو محبت ہے، اس میں کمی ہوتی ہے. اللہ اس کے رسول کی اطاعت کا جو جذبہ اس کے اندر پہلے تھا، وہ جذبہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آہستہ آہستہ اس کی زندگی میں تکبر گھر کرتا جا رہا. اگر ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہو رہا ہے، ہمارے زندگی میں اگر ایسا ہی ہو رہا ہے، یقیناً یہاں رک کر کے ہمیں اپنا تزکیہ کرنے کی ضرورت. اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، لَن يَسْتَنْكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ وَمَن يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اور اس کی بعد والی آیت میں متکبرین کی صفات کو اور ان سے چھلکنے والی عادات کا تذکرہ کیا، ذکر کیا. ان دونوں آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے سمجھانے کی کوشش کی کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کی بندگی سے دل چراتے ہیں اور تکبر کر کے اس کے احسانات اور اس کے انعامات کا انکار کرتے ہیں، حقیقت میں یہی لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالی کے دردناک اور کربناک المناک عذاب کے مستحق ہوتے ہیں. وہ اللہ کی نعمتوں کا انکار کرنا، اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت سے مکر جانا، اللہ تبارک و تعالی کے احسانات کو پسے پشت ڈالنا، اللہ تبارک و تعالی کی عبادت سے جی چرانا. مثلا ہمارا جی نماز پڑھنے کو نہیں چاہتا، ہمارا جی قرآن مجید پڑھنے کو جی نہیں چاہتا. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم نماز کے لیے وقت سے پہلے جائیں اور نماز کے بعد بہت دیر تک مسجد میں بیٹھے رہیں. نماز سے قبل والے اذکار، نماز کے بعد والے اذکار کا ہم اہتمام کریں. اگر ہمارے اندر بھی عادت گھر کر چکی ہے، تو یقیناً یہ گھنٹی ہے، یہ بیل ہے، یہ دستک ہے اس بات کی کہ میاں متکبر آپ کی زندگی میں داخل ہو رہے ہیں. ناظرین کرام، عبادت ایک انسان کے اندر عاجزی و انکساری پیدا کرتی ہے. قرآن مجید کی تلاوت کو لے لیجئے، صدقات اور خیرات کو لے لیجئے، نمازوں کو لے لیجئے، دعوت و تبلیغ کو لے لیجئے. عبادت چاہے جس انداز کی ہو، جس طریقے کی ہو، انسانی زندگی پر اس کے اچھے اثرات ضرور مرتب ہوتے ہیں. یہ ایک عبادت گزار بندہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب اور محترم بندہ، جسے عبادتوں سے لگاؤں ہے، جسے صدقات اور خیرات دینداری سے لگاؤں ہے، ایسا انسان متکبر نہیں ہے. یہ متکبر کی صفت ہے کہ وہ اطاعت سے چڑھتا ہے، اللہ کی باتوں سے چڑھتا ہے، نماز سے چڑھتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کو سننا نہیں چاہتا،
تسبیح و تحلیل سے دل اس کا اچاٹ ہو چکا ہے، تسبیح و تحلیل، تذکیر و تحمید بالکل پسند نہیں کرتا، اسے بھاتا ہی نہیں ہے، اس کے بجائے ناچ گانا ہو یا اسی طرح کے کوئی اور دنیاوی پروگرام ہو، اس کے جانب اس کا دل راغب ہوتا ہے، اس کے جانب اس کے قدم بڑھتے ہیں اور اس کی محبت اس کے دل میں آ چکی ہے، تو یقیناً یہ وہ صفات ہیں، یقیناً یہ وہ عادتیں ہیں جو اس بات کی دلیل ہیں کہ وہ پوری طرح سے متکبر بن چکا ہے، غرور اس کے اندر آ چکا ہے۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين۔ اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں متکبرین کے تعلق سے کہا، جو لوگ تکبر کرتے ہیں، جو لوگ غرور کے نشے میں دھت ہیں اور جو ہماری آیتوں کا انکار کرتے ہیں، ہماری اطاعت سے جی چراتے ہیں، دین سے ہٹ کر کے اپنی منمانی زندگی گزارتے ہیں، اللہ رب العزت بیان فرماتا ہے ایسوں کے لیے آسمان کے بھی دروازے بند ہو جائیں گے، ولا يدخلون الجنہ نہ ہی جنت میں جا سکیں گے، حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ سوئی کے سوراخ میں سے اونٹ نہ نکل جائے۔ جس طرح سے سوئی کے سوراخ سے اونٹ کا نکلنا ناممکن ہے، اسی طرح سے ایک متکبر کا جنت میں داخل ہونا ناممکن ہے۔ ناظرین اکرام، کیا آپ نہیں چاہتے جنت میں داخل ہوں؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے خوش ہو؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارکاتوں سے ہمیں حوض کوثر پر سیرابی کا موقع ملے؟ اگر آپ یہ ساری چیزیں چاہتے ہیں تو آپ کی زندگی میں اگر غرور و تکبر گھر کر چکا ہے، چاہے وہ علم کو لے کر ہو، چاہے وہ مال کو لے کر کے ہو، چاہے وہ عمل کو لے کر کے ہو، چاہے وہ حسب و نصب کو لے کر کے ہو، اگر آپ کی زندگی میں تکبر نے اپنی جگہ بنا چکی ہے تو اپنا محاسبہ کرو، اپنا تزکیہ کرو۔ جنت میں جانا چاہتے ہو، اللہ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو اس سے تائب ہو جاؤ، اس سے دوری اختیار کرو، ورنہ ایک انسان کے دل میں تکبر بھی ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں بھی اس پر ہو اور وہ بندہ جنت میں بھی جائے، یہ قطعاً ممکن نہیں ہے۔ ناظرین کرام، تکبر ایک انسان کی زندگی میں جب گھر کر جاتا ہے تو اس کی ایک صفت لوگوں کو یہ بھی نظر آتی ہے، وہ گال چڑھانے لگ جاتا ہے، اس کے چہرے کے ہاؤ بھاؤ بدل جاتے ہیں، اس کے چلنے کے طور طریقے بدل جاتے ہیں، وہ لوگوں سے بڑے عجیب و غریب انداز سے ملنا جلنا شروع کرتا ہے۔ اسی بات کا احساس کرتے ہوئے، اسی بات کو محسوس کرتے ہوئے حضرت لقمان علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے فرزند سے کہا تھا، اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی، ولا تمشی فی الارض مرحا، اور زمین پر اکڑ کر چلنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ یہ وہ صفات ہیں جو ایک متکبر کی زندگی میں ہوتے ہیں، جو ایک متکبر کے صفات ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس کو پسند نہیں کرتا۔ آپ باپ ہیں، آپ پر لازم ہے اگر آپ کے بیٹے کے اندر اس طرح کی کوئی کمزوری ہے یا اس طرح کی کوئی کمی ہے تو آپ اس کی اصلاح کر دیا کریں، یہ آپ پر فرض ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کے یہاں اس سے متعلق آپ سے پوچھ تاچھ ہوگی۔ نہ ہم اپنا تزکیہ کرنے تیار ہیں، نہ ہم اپنے گھر کے افراد کا تزکیہ کرنے تیار ہیں، نہ ہم ان کی اصلاح کرنے تیار ہیں، نہ ہم اپنے اولاد کی اصلاح کرنے تیار ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو کھلایا، ہم نے اپنے بچوں کے لباس کا انتظام کیا، ہم نے اپنے بچوں کے رہنے کے لیے اچھے گھر کا انتظام کیا، ہم نے اپنے بچوں کے لیے آرام کے خاطر بہترین بستروں کا انتظام کیا اور ہم نے اپنے باپ ہونے کا حق ادا کیا۔ بالکل غلط ہے میرے بھائیو، بالکل غلط ہے یہ۔ ناظرین کرام، ناظرین کرام، حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹوں کے اندر اگر کوئی کمی دیکھی تو فوراً اس کا مواخذہ کیا، فوراً ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کی، اور جب جب موقع ملتا انہیں نصیحت کرتے، انہیں تعلیم دیتے، انہیں ادب سکھلاتے۔ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنی ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا و نحن له مسلمون۔
ناظرین کرام، حضرت یعقوب علیہ الصلات والسلام کی موت کا وقت جب قریب آیا، انہوں نے اپنے بچوں سے پوچھا تھا، اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، کہ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے، کس کی پرستش کرو گے، کس کے سامنے سر جھکاؤ گے، کس کے نام پر قربانی کرو گے، کس کے سامنے قیام رکوع کرو گے، کسے خوش کرنے کی کوشش کرو گے؟ قالوا نعبد الہک، یعقوب علیہ الصلات والسلام کے اولاد نے کہا تھا کہ ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے، یعنی اللہ کی عبادت کریں گے، وہ معبود جو اسحاق کا معبود تھا علیہ الصلات والسلام، وہ معبود جو آپ کا معبود ہے، وہ معبود جو حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام کا معبود، وہ معبود جو ساری کائنات کا معبود ہے، ہم اسی معبود کی عبادت کریں گے۔ یہ باپ پر لازم ہے کہ وہ اپنے بچوں کو نصیحت کرے، انہیں ادب سکھلائے، ان کے عقائد کی اصلاح کرے، ان کی اخلاق کی اصلاح کرے۔ یہی کام کیا تھا لقمان علیہ الصلاۃ والسلام نے، اپنے بیٹے سے کہا تھا ولا تمشی فی الارض مرحا، اے میرے بیٹے، اگر تیرے اندر یہ صفت ہے تو اس صفت سے تو باز آ جا، اس کمزوری سے تو آزاد ہو جا۔ اسی طرح کی نصیحت حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے کی تھی، ولا تکم مع الکافرین، اے میرے بیٹے، اللہ کی باتوں کا انکار نہ کر، میری رسالت کا تو انکار نہ کر، آخرت کا تو انکار نہ کر۔ یہ بات الگ ہے کہ ان کے بیٹے نے ان کی نصیحت قبول نہیں کی، لیکن باپ نے اپنا حق تو ادا کیا۔ ناظرین کرام، اگر ہمارے بچوں کے اندر بھی اس طرح کی کوئی کمی ہے، اس طرح کی کوئی خامی ہے، اگر انہیں غرور اور تکبر کا نشہ چڑھ چکا ہے، مال کو لے کر، علم کو لے کر، حسب و نصب کو لے کر، کسی اور چیز کو بنیاد بنا کر وہ سامنے والوں کو حقیر جان رہے ہیں، انہیں گری نظر سے دیکھ رہے ہیں، بہتر انداز سے ان سے کلام نہیں کرتے، یہ صفات جیسے آپ کو نظر آئیں، اس طرح کی عادتیں حرکتیں اپنے بچوں کے اندر جو ہی نظر آئیں، فوراً آپ ان کا مواخذہ کریں، فوراً آپ ان کو نصیحت کریں، فوراً آپ انہیں سمجھانے کی کوشش کریں، اور یہ کہیں کہ بیٹا، یہ وہ صفات ہیں جو اللہ کے دشمنوں کے اندر ہوا کرتی تھیں، یہ وہ عادتیں ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں ہیں، انہی عادتوں کی وجہ سے اس روئے زمین پر قومیں تباہ اور برباد ہو گئیں، لہذا تم اس عادت سے، اس کمی سے اور اس کمزوری سے دور ہو جاؤ، آزاد ہو جاؤ۔ تکبر کے صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ متکبر کسی کی نصیحت کو قبول نہ کرے، اور یہ پسند کرے کہ لوگ میری تعظیم میں کھڑے ہوں۔ ایسے لوگ ہمارے اندر موجود ہیں، اگر یہ صفت بھی ہمارے اندر موجود ہے، اس صفت سے بھی ہمیں آزاد ہونا ہوگا، اور یہ چیز آتی ہے اس وقت جبکہ ایک انسان کو مال کا نشہ چڑھتا ہے، ایک انسان کو علم کا نشہ چڑھتا ہے، ایک انسان کو حسب و نصب کا نشہ چڑھتا ہے، ایک انسان کو جب سیاست کا نشہ چڑھتا ہے تو یہ سوچتا ہے میں آؤں تو لوگ میرے تعظیم میں کھڑے ہوں، میں آؤں تو لوگ میرے استقبال کے لیے کھڑے ہوں، اگر کوئی بیٹھا ہوا نظر آتا ہے تو ہم اس سے نفرت کرتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا دشمن ہے، اس کے دل میں ہمارے تعلق سے کینہ ہے، کپٹ ہے، بغض ہے، ہم سے جلتا ہے۔ اگر یہ ہم سے محبت کرتا ہوتا، اگر اس کے دل میں ہمارے تعلق سے تعظیم ہوتی، ہمارے تعلق سے محبت ہوتی، تو ہمارے تعظیم میں کھڑا ہوتا۔ ناظرین کرام، ذرا ہمیں بتلائیے، ذرا غور کیجئے کہ جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محترم اور معظم کوئی ہو سکتا ہے؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے اونچا مقام اور مرتبہ انسانوں میں کسی کا ہو سکتا ہے؟ ہمارا جواب یہی ہوگا کہ کوئی نہیں۔ پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ہرگز پسند نہیں تھا کہ لوگ ہماری تعظیم میں کھڑے ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک کہہ دیا کہ من احب ان يتمثل له الرجال قیاما فليتبوأ مقعده من النار، ایک انسان چاہتا ہے کہ لوگ میرے تعظیم میں کھڑے ہوں، لوگ میری عزت میں کھڑے ہوں، اور لوگ میرا استقبال کریں، ایسی صفت رکھنے والا، ایسی سوچ رکھنے والا جہنم میں داخل ہونے کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ ایسوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ جہنم یقیناً متکبروں کا ٹھکانہ ہے، جہنم ظالموں کا ٹھکانہ ہے، جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں کا ٹھکانہ ہے۔ تو گویا تکبر کا کرنا، غرور کا اظہار کرنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دشمنی کا اعلان کرنا ہے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ سے، دین سے، رسول سے بیزارگی کا اظہار کرنا ہے، کیونکہ نہ رسول نے اس کو پسند کیا، نہ رب نے اسے پسند کیا، نہ ہی قرآن و سنت نے ہمیں وہ باتیں سکھلائیں جس کو بنیاد بنا کر ہم کسی نہ کسی صورت میں، کسی نہ کسی موقع پر غرور اور تکبر کر سکیں۔ ناظرین کرام، یہ بڑی خطرناک برائی ہے، یہ بڑی خطرناک بیماری ہے، آج کئی مالداروں کو اپنے لپیٹ میں لے چکی ہے، کئی مالدار آج اس کے لپیٹ میں آ چکے ہیں۔ شاید ہی ایسا کوئی مالدار ہوگا، اہل ثروت ہوگا، جو اس طرح کی سوچ نہیں رکھتا، جو ایسی خواہش نہیں رکھتا کہ لوگ میرے تعظیم میں کھڑے ہوں، لوگ میرے تکریم میں کھڑے ہوں۔ یقیناً یہ غرور اور تکبر کے صفات میں سے ایک بنیادی صفت ہے جو آج واضح طور پر نظر آتی ہے ان لوگوں میں جن کے زندگی میں غرور آ چکا ہے۔ ناظرین کرام، متکبرین کے صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ جب وہ بات کرتے ہیں، بآواز بلند بات کرتے ہیں۔ یہ اس بات کی بھی دلیل ہے کہ ان کی زندگی میں بھی غرور آ چکا ہے۔ یہ بھی متکبرین کی ایک صفت ہے کہ اونچی آواز میں بات کرتے ہیں، بلند آواز میں بات کرتے ہیں، حلق پھاڑ پھاڑ کر بات کرتے ہیں، سامنے والے کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں، سامنے والے پر سوار ہونے کی کوشش کرتے ہیں، سامنے والے کو زیر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ کے نیک بندے ایسے نہیں ہوتے۔ اللہ کے نیک بندوں کی صفات میں صفت یہ ہے، وہ بڑے عاجزی و انکساری کے ساتھ ملتے ہیں، محبت بھرے انداز میں گفتگو کرتے ہیں، ان کے کلام میں نرمی ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کلام کرتے، جب بھی گفتگو کرتے، آپ کا کلام، آپ کی گفتگو بڑی محبت بھری ہوتی، آپ کا مزاج بڑا نرم ہوتا، سامنے والا کبھی یہ محسوس نہیں کرتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے تعلق سے ناراض ہیں یا راضی ہیں۔ ایک موقع پر ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، نماز میں مجھے چھینک آ گئی تو میں نے الحمدللہ کہا، اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد لوگوں نے مجھے اشارہ کیا، سمجھانے کی کوشش کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد آواز دی، کہا کہ کس نے نماز میں یہ کہا ہے؟ میں ڈر گیا، کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ڈانٹیں گے؟ لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے محبت بھرے انداز میں سمجھایا۔ ایک شخص جو مسجد میں پیشاب کر رہا تھا، وہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بلا کر پیار بھرے، محبت بھرے انداز میں سمجھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر سارے خوبیاں تھیں، آپ علم والے بھی تھے، عمل کے معاملے میں بھی آپ مضبوط تھے، آپ کا حسب و نسب مضبوط تھا، آپ کے ارد گرد رہنے والے آپ کے ساتھیوں میں سے کئی ایسے صحابہ تھے جو ماشاء اللہ بڑے مالدار تھے، باوجود اس کے کسی صحابی نے اور کسی شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تکبر نہیں دیکھا، اور نہ ہی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگی میں تکبر کی مثالیں ملتی ہیں۔ یہ تکبر تو کافروں کی پہچان ہے، یہ تکبر، یہ غرور یہودیوں اور نصرانیوں کی پہچان ہے، یہ منافقین کی پہچان ہے، یہ مومن کی پہچان نہیں ہے۔ آپ اگر مومن ہیں تو آپ کے اندر عاجزی آنی چاہیے، آپ کے اندر انکساری آنی چاہیے، آپ لوگوں کے سامنے جب حاضر ہوں تو بڑے خندہ پیشانی کے ساتھ بات چیت کریں، اور ہرگز یہ نہ سوچیں کہ لوگ میرے تعظیم میں کھڑے ہوں، لوگ میرے ادب کے خاطر کھڑے ہوں۔ ناظرین کرام، متکبرین کے صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے عیوب اور نقائص کو قبول نہیں کرتے۔ اگر کوئی کہتا ہے تمہارے اندر یہ عیب ہے، تمہارے اندر یہ نقص ہے، تم اس عیب کو اپنی زندگی سے ہٹا دو، اس نقص سے تم آزاد ہو جاؤ، بالکل ماننے تیار نہیں ہوتا، بالکل نہیں مانتا۔ ہاں اگر کوئی مومن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے والا ہے، آخرت میں نجات، فلاح اور بہبودی حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ فوراً بات کو قبول کرتا ہے، لیکن متکبر ہیں، سامنے والے کی نصیحت کو قبول نہیں کرتا۔ ایک صفت متکبر کی یہ بھی ہے کہ وہ غریبوں کے ساتھ، محتاجوں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتا، اور نہ ہی ان کے پاس جانا پسند کرتا ہے، نہ ہی انہیں اپنے دعوتوں میں بلاتا ہے، نہ ہی ان کی دعوتوں کو قبول کرتا ہے۔ یہ بھی ایک تکبر کی صفت ہے۔ ناظرین کرام، اگر آپ میں سے کسی کے اندر یہ صفت ہے، یہ برائی ہے، اس سے آزاد ہونے کی ضرورت ہے۔ غریب اگر آپ کو دعوت دے، فوراً آپ قبول کریں،
غریب اگر آپ کے پاس بیٹھنا چاہے آپ اسے محبت سے بازو بٹھائیں، اس سے آپ کی عزت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، البتہ آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظر میں آپ کی عزت بڑھے گی، آپ کی شان بڑھے گی، اللہ آپ سے محبت کرے گا۔ ناظرین کرام، متکبرین کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ نصیحت کو قبول نہیں کرتے، وہ نصیحت کو قبول نہیں کرتے، نہ اپنے عیب کو مانتے ہیں نہ نقص کو مانتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے یہ بھی ان کی صفت ہے، وہ نصیحت کو ہرگز قبول نہیں کرتے۔ وہ نصیحت چاہے ان کے والد محترم کرتے ہوں، وہ نصیحت چاہے ان کا بڑا بھائی کرتا ہو، وہ نصیحت اس کے چچا اس کے ماموں کرتے ہوں، اس کا قریبی دوست ہی کیوں نہ کرے، بالکل قبول کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ وہ اپنے آپ میں ڈوبا ہوا ہے، اپنے نظر میں وہ کسی کو بڑا کسی کو محترم نہیں سمجھتا، وہ اپنے آپ کو محترم سمجھتا ہے، وہ اپنے آپ کو معزز سمجھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ سامنے والے کی نصیحت کو قبول نہیں کرتا۔ ناظرین کرام، متکبرین کے صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ علم حاصل نہیں کرتا، وہ علم حاصل کرنا نہیں چاہتا، اس مجلس میں بیٹھنا اسے پسند نہیں ہے جہاں لوگوں کو علم دیا جا رہا ہو، لوگوں کو کچھ باتیں سکھلائی جا رہی ہوں، لوگوں کو کچھ پڑھایا جا رہا ہو۔ آج کئی ایسے آپ لوگوں کو مالدار ملیں گے جنہیں لکھنا پڑھنا نہیں آتا، اور وہ سمجھتے ہیں میرے پاس مال تو آ گیا ہے، پھر مجھے علم کی کیا ضرورت ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے مال ہی دنیا و آخرت کی کامیابی کا مضمر ہے، دلیل ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ناظرین کرام، علم کے حصول کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں ہے۔ اگر آپ علم کو حاصل کرنے کے معاملے میں پسو پیش ہو رہے ہوں، یا یہ سمجھتے ہوں کہ میری عزت میں کمی ہوگی، یا یہ سمجھتے ہیں کہ میرا ادب و احترام معاشرے میں کم ہوگا، تو یہ غرور ہے، یہ تکبر ہے، اللہ تبارک و تعالی ہرگز اس کو پسند نہیں کرتا۔ ناظرین کرام، متکبرین کے صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ سلام میں پہل نہیں کرتا، وہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھے سلام کریں، خود سے کبھی سلام کرنے کی کوشش نہیں کرتا۔ یہ بھی ایک صفت ہے متکبر کی۔ ٹھیک اسی طرح سے متکبرین کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ اکیلے کہیں جانا آنا پسند نہیں کرتا، وہ چاہتا ہے کہ میرے ساتھ میں چار آدمی ہوں، میرے گاڑی ہو، ادھر دو آدمی ہوں، ادھر دو آدمی ہوں۔ اکیلا جانا کبھی پسند نہیں کرتا، کیوں؟ یہ سمجھتا ہے کہ میں اکیلا جاؤں گا تو لوگ مجھے کیا سمجھیں گے، میرے تعلق سے ان کے دل و دماغ میں نہ جانے کیا کیا باتیں آتی ہیں، ہو سکتا ہے کہ لوگ سمجھیں گے اس کا مال لٹ گیا، اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں، کیونکہ آگے پیچھے اس کے کوئی نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ تکبر کی صفت ہے، وہ ساتھ میں لوگوں کو لے کر کے چلتا ہے۔ اسی طرح سے وہ اپنے اندر جو عیوب ہیں اور جو نقائص ہیں اس کو وہ تلاش کرنے کی بھی کوشش نہیں کرتا۔ تو ناظرین کرام، ہم میں سے اگر کسی کے اندر یہ عیوب ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہیں کہ تکبر ان کے اندر موجود ہے۔ ان کمیوں کو، ان کمزوریوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے، تبھی اللہ تبارک و تعالی ہم سے خوش ہوگا، ورنہ یہ غرور تکبر ہمیں جہنم میں پہنچائے گا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، ہم تمام مسلمانوں کو غرور اور تکبر جیسی بری عادت سے ہماری حفاظت فرما، ایک مومنانہ صفات کو اپنے اندر پیدا کرتے ہوئے ایک اچھی زندگی گزارنے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، مگر اب وقت ہو چلا ہے آج کی نشست کے ختم ہونے کا۔ انشاءاللہ العزیز اگلے نشست میں ایک اور موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔